सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व रसूलिहिल करीम अम्मा बादी फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ फातिमा समी। नाज़रीन, सफ़र का महीना शुरू हो चुका है। ये सलामी साल का दूसरा महीना है। इस महीने के मतलब मुख्तलिफ क़ियास राइयाँ पाई जाती हैं कि इस महीने में बहुत ज़्यादा बलाएँ उतरती हैं। ये महीना नहूसत वाला होता है। ये महीना बहुत ज़्यादा वज़नी होता है। लेकिन नाज़रीन, एक बात तो तय है कि इस महीने में वाकई में आसमान से बहुत ज़्यादा बलाएँ और मुसीबतें उतरती हैं। आम दिनों की बात की जाए तो आम दिनों में भी तकरीबन रोज़ाना आसमान से 360 बलाएँ हर घर में उतरती हैं। लेकिन अगर उनका तोड़ कर लिया जाए तो इंसान बच सकता है, लेकिन अगर उनका तोड़ ना किया जाए तो उस घर पर मुसीबतें आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, बीमारी आती है, रिज़्क में तंगी आती है। अगर इसके हर किस्म की मुसीबत उस घर में नाज़िल हो जाती है। इन बलाओं और मुसीबतों से बचने का हल भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। नंबर 1, रोज़ाना रात को जब आप लोग खाना खा लेते हैं तो अपने बर्तन रखते हैं तो बेहतर है कि आप अपने बर्तनों को धो लें, क्योंकि अगर बर्तनों को भी इसी तरह उनके अंदर कचरा वगैरह छोड़ दिया जाए तो बर्तन भी बददुआएं देते हैं। लेकिन अगर आप ये नहीं कर सकती कि टाइम नहीं है, तबीयत ठीक नहीं है, तो आप नहीं धो सकती, तो उनके अंदर से कचरा वगैरह हटा लीजिए और उनको उल्टा करके रख दो। सब बर्तनों को समेट कर आप उनको उल्टा करके रख दें। अगर आप ये भी नहीं कर सकती तो सब बर्तनों को इकट्ठा करके ढाँप के रख दें। अगर आपके पास कोई ढक्कन भी नहीं है, कभी होता है ना कि किसी चीज़ का ढक्कन नहीं मिल रहा होता या गिलास ऐसे ही सीधा पड़ा रह जाता है, तो आप उसके ऊपर कोई छुरी या कोई कांटा या कोई चम्मच, अगर ये भी नहीं है तो माचिस का एक तिनका ले लें और उसके ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े और उस बर्तन के ऊपर रख दें। इंशाल्लाह सुबह तक वो बर्तन बलाओं से महफूज रहेगा। क्योंकि इस तरह जो बलाएं और मुसीबतें होती हैं जब आसमान से उतरती हैं तो बर्तन खुले पड़े हों तो बर्तनों के अंदर घुस जाती हैं, तो जब आप वो बर्तन यूज़ करते हैं तो वो मुसीबतें आपके अंदर चली जाती हैं, बलाएं आपके अंदर चली जाती हैं। इसलिए बर्तनों को ढाँप कर रखें, बर्तनों को धो कर रखें। नहीं रख सकती तो बर्तनों को ढाँप कर रखें, ढाँप कर भी नहीं रख सकती तो उल्टा कर दें। नंबर 2, रोज़ाना सदका दें। ज़रूरी नहीं है कि आपने बहुत बड़ा को कारनामा अंजाम देना है, छोटा सदका नहीं आप दे सकती। जैसे वो अक्सर लोग बहाने बनाते हैं कि हमारे पास ये चीज़ नहीं थी इसलिए हम सदका नहीं कर सके। ऐसा नहीं है। अल्लाह की नज़र में अगर आप एक राई के बराबर भी सदका देंगी तो अल्लाह ताला उस सदके को पाल पाल कर क़यामत के दिन पहाड़ जितना बड़ा कर देगा। इसलिए आप रोज़ाना सदका दें। बेशक आप चावल की एक मुट्ठी ही क्यों ना, रोटी का एक नवाला ही क्यों ना। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि खजूर की एक गुठली, सिर्फ खजूर का एक दाना भी तुम सदका करते हो तो क़यामत के दिन वो भी आपको आग से बचाएगा। सदके की इतनी फजीलत है। और सदके का जो सही कदर है ना वो मुर्दों को होती है। जब वो उस दुनिया से चले जाते हैं ना तो उन्होंने जो आगे भेजा होता है, जो सदका किया होता है, उसका सवाब जब वो अपनी आंखों से देखते हैं तो तब उनको बड़ी कदर होती है। तब वो कहते हैं कि काश हम दुनिया में दोबारा वापस जा सकें और हम वहाँ पर जाकर सदका करें, खैरात करें, क्योंकि वो उसका अजर अपनी आंखों से देख रहे होते हैं। और वो चाहते हैं कि हमारी औलादें जो पीछे छोड़ आए हैं वो हमारे लिए सदका करें ताकि हमें भी सवाब मिले। और बेहतरीन बात करना, अच्छा जुमला बोलना, रास्ते से कांटा कोई हटाना, ये भी सदका है। किसी को अच्छा मशवरा देना ये भी सदका है। अच्छी बात करना ये भी सदका है। तो आप एक मुट्ठी भर चावल लें, वो दीवार के ऊपर रख लें, कोई प्लेट वगैरह रख लें, उसके अंदर वो चावल डाल दें, साथ में पानी डाल दें, वो भी आपकी तरफ से सदका हो जाएगा। अब सफ़र का महीना है तो सफ़र की 15 तक आप रोज़ाना सदका दें। काले चने मंगवा लें। काले चने जो है ना वो बेहतरीन सदका है। आप उनको किसी ऐसी जगह पर फेंक सकते हैं जहाँ पर परिंदों वगैरह का गुजर हो।
کسی چھت پر پھینک دیں، جب وہ پرندے جتنے دانے چنیں گے اور پرواز کریں گے اور آپ کے گھر میں اتنا ہی رزق آئے گا، آپ سے اتنی ہی مصیبتیں ٹلیں گی، اتنی ہی آپ کے روزی میں برکت ہوگی۔ اور دوسرا، گوشت کا صدقہ۔ روزانہ آپ 1 پاؤ گوشت لے لیں، بے شک آپ گردنیں لے لیں، بے شک کلیجی پوٹا جو سستا ہے وہ لے لیں، وہ بھی کسی ایسی جگہ پر کسی انسان کو نہیں دینا ہو، وہ بھی کسی ایسی جگہ پر رکھ کے جہاں پر پرندے وغیرہ آتے ہیں۔ جب وہ پرندے جو آپ نے گوشت کا ٹکڑا ڈالا ہوا ہے وہ لے کے اڑیں گے اور وہ کھائیں گے اور آپ کے حق میں وہ دعائے خیر ضرور کریں گے اور اس سے آپ سے مصیبتیں ٹلیں گی، آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ اگر کوئی بیرون ملک جانا چاہتا ہے، اگر کوئی بے روزگار ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کو اچھی ملازمت مل جائے تو وہ یہ صدقہ ضرور دے۔ جب وہ پرندے گوشت لے کے اڑیں گے نا، پرواز کریں گے، تو اگر آپ باہر جانا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا وہ راستہ بھی کھل جائے گا۔ اگر آپ بے روزگار ہیں تو آپ کو اچھا روزگار مل جائے گا۔ اور یہ سفر کا مہینہ، روزانہ آپ صدقے کا اہتمام کریں اور بھوکے کو کھانا کھلانا۔ قرآن پاک میں جا بجا اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ میرے راستے میں خرچ کرو، قرض حسنہ مجھے دو، اور یہ کھانا کھلانا بہترین عمل ہے۔ آپ کسی مسکین کو، کسی غریب کو روزانہ کھانا کھلائیں۔ بہتر ہے کہ آپ 7-8 بندوں کا کھانا بنا لیں اور کسی ایسی جگہ پر بھیج دیں جہاں پہ مساکین رہتے ہیں۔ آپ کے قریب کوئی مسجد ہے، وہاں پر بچے حفظ کرتے ہیں، تو آپ وہاں پر وہ کھانا بھیج دیں۔ جتنے بچے کھائیں گے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے رزق میں اتنی ہی برکت ڈالے گا۔ نمبر 3، آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس مہینے میں روزانہ رات کو مغرب کی نماز کے بعد آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی تسبیح کرنی ہے۔ روزانہ آپ نے 133 بار یہ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے روزانہ پڑھنا ہے۔ ساتھ میں ایک تسبیح لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کے عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ اس کو پڑھنے والا 99 دکھوں اور مصیبتوں سے محفوظ رہتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنے والا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا تو آپ تقریباً ہر مسلمان کو پتہ ہے۔ یہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں، وہاں پر اندھیرا تھا، غربت تھی، غریبی تھی، پریشان حال تھے، آپ نے اس طرح اپنے پروردگار کو پکارا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو اس اندھیری کوٹھی سے نجات دی۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آیت پاک جو ہے سورج یونس میں حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں تھے تو آپ نے اللہ تبارک تعالیٰ کو کچھ اس طرح پکارا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو اس اندھیری کوٹھی سے نجات دی۔ اس کو پڑھنے والا بھی ہر قسم کی مصیبتوں، بیماریوں اور تکلیفوں سے محفوظ رہے گا۔ سورۃ قریش، روزانہ رات کو آپ 11 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد یہ وظائف جو کرنے ہیں سب عشاء کی نماز کی بات کرنے ہیں۔ دن کے ٹائم آپ نے سورج کی روشنی میں جو آپ کو یہ صدقات بتائے ہیں نا کہ یہ صدقے آپ نے کرنے ہیں، جتنے بھی میں نے بتایا آپ کو، گوشت کا بھی، دوسرا باجرے کا بھی، یہ سب چاولوں کا بھی، یہ سب آپ نے دن کی روشنی میں کرنے ہیں۔ اور رات کے ٹائم آپ نے عشاء کی نماز کے بعد جو یہ آپ کو بتایا ہے کہ پڑھنا ہے، آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 133 بار، اور 100 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اور سورۃ قریش پڑھنی ہے 11 دفعہ، اور سورۃ نصر پڑھنی ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح، یہ پڑھنی ہے آپ نے 11 دفعہ۔ اور پڑھ کے آپ نے اپنے گھر کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ رزق میں برکت دے، بچوں کو صحت دے، آپ کو صحت دے، اور اللہ تبارک تعالیٰ مصیبتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ سفر کے مہینے میں اس لیے بلائیں زیادہ نازل ہوتی ہیں کہ جب کوفہ کے لوگوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر کربلا کے میدان میں شہید کر دیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے صرف ان کو 1 مہینے کی مہلت دی، اور ان کے اوپر پھر ان کو جو انہوں نے کیا تھا احتساب عمل ان کا شروع ہو گیا، اور ان کے اوپر سے آسمان سے بہت زیادہ بلائیں نازل ہوئی۔ جو اس جنگ میں
شریک ہوا تھا، جس چیز نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے میں حصہ ڈالا تھا، اللہ تبارک تعالیٰ نے سفر کے مہینے میں ان کو مصیبتوں اور بلاؤں میں مبتلا کر دیا۔ جس چیز نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے میں حصہ ڈالا تھا، وہ تمام لوگ ماہ سفر میں اللہ تبارک تعالیٰ جس چیز نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے میں حصہ ڈالا تھا، ماہ سفر میں وہ تمام لوگ بلاؤں اور مصیبتوں میں مبتلا ہو گئے، احتساب عمل ان کا شروع ہو گیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی کو کسی طرح کی بیماری میں مبتلا کر دیا، کسی کو کسی طرح کی بیماری میں مبتلا کر دیا، اور ان کے اوپر آسمان سے بہت زیادہ بلائیں اور مصیبتیں نازل ہوئیں۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔